اعتزال تفیض اعتزال ہوگی مچھر جانا آج سر کے اعتزال ہوگی نہیں شادی ایک نہیں آسان سرکار دی ایک ایک منجی بھی نہیں دیتی جڑا بندہ آیا سلام اس پر کے جس کے گھر میں آٹا تھا نہ دانا تھا وہ پچھلی سرکار کے سہرے نکل گئے کیوں محمد دی منتا کر دی رہ گئی جس بی بی دا آج بھی عرب مکروز ہے بولو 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 خدیجہ کیا کہ کائنات دی دولت ایک پاس ہے تے محمد عربی دی نالین صاف کرنا ایک پاس ہے مولانا اسماعیل سرکار کیا آخیا تھوڑے شیئیں چ حافظ کوئی انہوں نے کیا حافظ ہے انہیں کوئی نہیں خوشی والے گھر جائیے تو اسی دے اتنے منہ ٹھیک رکھی دے کی خیال ہے کسی گھر خوشی ہوگی تو اتنے ڈول بجتا پہ ہوگا تو اتنے بندہ جا کے منہ بنا کے بہ رہے یہ تو اسی سارے آئے ہاں ماخت بن کے یہ تو سارے آئے ہاں سوالی بن کے کچھ رہنا ہے تے ہوں کچھ منگن کا ٹائم ہے اور میں قرآن دے 30 پارے دی قسم ہے آ جڑا ٹائم تسی جاگ دے پئے ہو یہ مالکاں دا پسندیدہ وقت ہے اس ٹائم تے مالک آپ انتظار کر دین او کیڑا ساڈا منن والا ہے جڑا اٹھ کے منگے تے اسی عطا کرے اگر ایک بندہ ساری زندگی ایک ہی مسجد سنتا آ رہے کہ سلام اس پر کے جس کے گھر میں نہ آٹا تھا نہ دانا تھا نہ منجی تھی نہ بستر تھا چوری صاحب اگر زندگی نے کسی موڑتے تقدیر اس کو نیا بیماری اسے حسین ہے اگے امام حسین بادشاہ سرکار کا سب تو چھوٹا ذاکر حبیب رضا سپیکر رچے گل کرتا پہ ہوئے بھائی بلال حبشی محمد مصطفیٰ نے نوکر ہے اونی مرضی ہوئے سورج جم سکتا ہے اونی مرضی ہوئے سورج لے سکتا ہے ہاتھ اچھا کر کے بولو حیدری مہربانی آخری گل ڈائر نے ماں پایا جی ساڈے نبی نے مر جائے تین دائی علیما یاد ہے تو جوڑی یاد نہیں جس محمد جوان کر کے تین دیتا ہے اچھا دوسری کتاب اس پڑھے اسی عرب دی دائیاں آئی دائی علیما آپ بھی بیمار ڈاچی بھی بیمار ککھاں دی کلی نہ کر آٹا تے نہ کر دانا تے واسطہ ہے اپنے پاک نبی دی عزت دا دل کرے تے پھر میرے نال بولنا اگر گل دل تے اثر کرے تاریخ دی دائی حلیمہ آئی سرکار محمد مصطفیٰ دی دہلیز دے ساریاں دائیاں جڑے جڑے بچے حصے چ آئے لے کے چلیاں گئیاں میں تیری گل کر رہا تیری
گدائی حلیمہ نے سرکار محمد مصطفیٰ نو ہتھاں تے چایا پہلا معجزہ جی میں محمد عربی دائی حلیمہ دے ہتھاں تے آئے سب تو پہلے دائی حلیمہ آپ تندرست ہو گئے جی میں دائی حلیمہ میرے پاک نبی نو چا کے اٹھنے تے بیٹھی وہ بھی زیرو میٹر ہو گئی باقی پیچھے دائی حلیمہ دی لاچی سب تو پروازاں وچ جی میں سرکار نو چا کے اپنے علاقے چ داخل ہوئی سکے رخ ہرے ہونے شروع ہو گئے پھل مسکرانے لگ پئے ایک بکری آئی وہ وچوں کھا دودھ دین لگ پئے دانے بھی بدھ گئے آٹا بھی بدھ گیا غریبوں امیر ہو گئی دائی حلیمہ مولوی تین پتہ نہیں دشمنی کی ہے ایک باری آپ غور کر اے دائی حلیمہ محمد نو پال دی پئی ایک محمد دائی حلیمہ نو پال دا پیا مرچان بال اللہ جان نبی دی تعریف ہے اللہ جان مرچان دی تعریف ہے کہ مسجد دی تعریف ایک نعت کر ہم پڑا ایسے کی پڑھنا ہے جی یہ خیال ایسے تو بندہ نیرا سلام دعا لیندا رہے تو ٹھیک ہے اے تے چل کمر باس دے مولا میرا نے جوڑ سلامت رکھے تے امام زمانہ نے زندگی تندرست دے دے بھائی نہ تو ڈر دے سارا پورا کھا جاندا یہ کیا جی اب ڈر دیاں پھر ایسے پڑھنا جی سارا کچھ کرنا پڑتا ہے جی تھوڑی اپنی نیت ہے اور تھوڑی نیت دے رنگ نے مولا تھا ہو رنگ ہے مولا تھوڑی اس بستی موقع بات دے سلامت رکھے میں کوشش کرنا کہ ایک شعر نعت میں پڑھ رہا ہوں نعت اور ہے حسرت کا اور صاف کرا کہ میں بکریاں کا واڑا علی امام میں نعت رکھ لے یہ نعت نہیں یہ حسرت مثلاً میں لاہور کربلا کام شاید مجمع کھلو کے ایک گل کرا کہ یار کدو وقت آئے گا جدو میں کریرے دے زادارا نو جا کے مجلس سنا ایک ہی حسرت یہ این جو ہے کہ میں کربلا کام شاہ جا کے مجلس پڑھا تو آخر بھائی کیا بات ہے کریرے والے جشن کرو ہے وہ نہ کر دے گا ایڈی سونی لیجنڈ ایڈا سونا انتظام ایڈا سونا ساؤنڈ ایڈا سونا لنگر جو پکار کیوں نہ سنے نعرہ حیدری میں مثال کر دیتا ہوں تے یہاں چلو میں جا کھا بھائی سرگی دا ٹائم این جو نہ بکڑا لا دیتی ایک ایک بندہ اٹھ اٹھ کے نعرے جیڑا آوے کوئی تو 500 لے جاندے کوئی تو 1000 لے جاندے نعت ہے نعت تاری من ستری نکان جگا مدینے والا لڑے لاہور والا یہ حسرت ہے داڑی ایڈی تے ستڑی نات کی ہے او میں ایک دو شعر سنا لگا تسی سلوات پڑھو جی آواز آواز تو کسی ذاکر کا بھی نہیں لگا میرا بھی نہیں لگنا نعت کیے نعت کیے او میں اپنے سرداراں نوں دو شعر سنانا چاہنا
محمد پاک شاہ انبیاء کی بات کرتے زندگی گزر گئی تو ناتا سنیا تو واسطہ ہے سرکار دیا ولیل علی زلفا دا دوجی سطر سننا اپنے پاک نبی دی تعریف محمد پاک شاہ انبیاء کی بات کرتے ہیں لباس آدمی میں ہم خدا کی بات کیا بات ہے کیا بات ہے آدمی میں ہم خدا کی بات کرتے نعتوں پڑھیے
جڑی نعت سرکار رسالت مار دی اللہ پاک ہاں جی اجازت صحیح ہے اجن نہ بندیا تو جڑے جڑے میرے کول جا کے چاہ پیتی ہو تو بولو سامنے بٹھا کے اپنے پاک نبی مولا دے جشن وچ ہسنا چاہیے اج ساڈا مسکرانا بھی عبادت ہے مسکرانا بھی عبادت ہے بالکل تھوڑی زندگی کیا بات وہ پیدا نے بھی وچوں کٹ یقیناً عبادت ہے ٹھیک ہے جی سامنے جی ٹھا کے